وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ فیئر الیکشن کا مطالبہ کرنے والے اپنا جج کیوں مانگتے ہیں، جس دن سچ بولا شہباز شریف کی سیاست کا آخری دن ہوگا، جن کے گھر کے 14 ووٹ کم ہو جائیں ان ہاؤس تبدیلی خاک لائیں گے۔ مزید کہا مولانا دسمبر میں آنے والی خوشخبری کا سال بھی بتائیں۔ اس وقت پاکستان میں الیکشن کمیشن کے لیے ایک طرف ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ فیئر الیکشن ہو، پھر ہم یہ کیوں مطالبہ کرتے ہیں کہ ہمارا جج ہو؟ جس دن سچ بولیں گے ان کی سیاست کا آخری دن ہوگا۔ پاکستان میں ان ہاؤس چینجز یہ چیئرمین سینٹ کی نہیں لا سکے، پرائم منسٹر کی خاک لائیں گے۔ 14 ووٹوں سے انہوں نے باہر جو تھے وہ 60 ووٹ تھے، حلف پہ 60 ووٹ تھے، اندر گئے ہیں تو 54 تھے، میرا خیال اندر گئے تو 44 یا 45 ووٹ تھے۔ 14 ووٹ جن کے گھر سے کم ہوں وہ عدم اعتماد خاک لائیں گے۔ اور ایک فضل الرحمان صاحب کہہ رہے ہیں کہ دسمبر میں خوشخبری ہوگی، دسمبر میں سال سال بھی بتائیں، وہ 3 سال بعد کا دسمبر کہہ رہے ہیں۔